اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک فرمان بتاؤں گا، آپ دوستوں نے اس پر ضرور عمل کرنا ہے. تو شروع کرتے ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حضرت اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ بعض صحابہ نے عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، انسان کو جو کچھ عطا ہوا ہے اس میں سب سے بہتر کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اچھا اخلاق یا اچھے اخلاق. کتاب کا حوالہ نیچے موجود ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں. یعنی صحابہ کرام نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا کہ انسان کو جو کچھ عطا ہوا ہے اس میں سب سے بہتر کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، انسان کا اخلاق یعنی اچھے اخلاق. اگر آپ اچھے اخلاق کے مالک ہیں تو آپ کو سب سے بہتر عطا ہوا ہے. میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اپنے اخلاق کو بہتر کریں، اچھے انداز میں گفتگو کیا کریں تاکہ آپ کی گفتگو کا دوسروں پر اثر ہو سکے. اور جب بھی بات کریں سوچ کر بولا کریں، سوچ کے بات کیا کریں. ایسے لفظوں کا استعمال نہ کیا کریں جن سے آپ کی شخصیت کا دوسرے اندازہ لگا سکیں کہ اس کی تربیت اور اس کی شخصیت کیسی ہے. آپ دوستوں نے اس ویڈیو کو آگے ضرور شیئر کرنا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.